أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. या अय्युहा, इसका तर्जुमा करते हैं या अय्युहा ए, ठीक है। या अय्युहा का तर्जुमा क्या करेंगे? ए। अन्नासु लोगो, ठीक है। अन्नासु का तर्जुमा क्या है? लोगो। उअबुदू, इबादत करो, वर्शिप, ये इंपेरेटिव टेंस है, ठीक है। हुक्म दिया जा रहा है, उअबुदू, इबादत करो। रब्बकुम, रब्बकुम में ये दो अल्फाज है, एक है रब और एक है कुम। हर एक का अलग रंग दिया है तर्जुमे में। रब की, कुम अपने, कुम का तर्जुमा क्या किया? अपने, ठीक है। योर लॉर्ड, यहाँ पे उस जो है वो वैसे ये मुहावरा तर्जुमा, बामुहावरा सलीस तर्जुमा बनाने के लिए उसका मैंने इजाफा किया है। रब्बकुम, अपने उस रब की, अल्लज़ी, जिसने, हु, अल्लज़ी, जिसने, अल्लज़ी जिसने, यानी हु, खलक़कुम, यहाँ पे दो अल्फाज है, एक है खलक़ा, अलग रंग दिया, कुम दूसरा लफ्ज है, ठीक है। खलक़ा का मतलब है पैदा किया, क्रिएटेड, कुम तुम्हें, यू, ठीक है। वल्लज़ीना, वाव का आपको मालूम है, और अल्लज़ीना जो, यानी उन लोगों को जो, ठीक है, यानी दोज। मिन, इसका तर्जुमा पहले बता चुका हूं, से। क़ब्लिकुम, यहाँ पे दो अल्फाज है, क़ब्ल इसका मतलब होता है पहले, कुम तुम, ठीक है। तुमसे पहले यानी जो गुजर चुके हैं, गुजरे हैं, ठीक है। बिफोर यू। लअल्लकुम, लअल्लकुम ये दो अल्फाज हैं, एक है लअल्ल और एक है कुम। मुख्तलिफ मानी के लिए इस्तेमाल होता है। लअल्ल जो है मुख्तलिफ मानी के लिए इस्तेमाल होता है, इसका मतलब होता है शायद भी होता है, शायद के। लेकिन यहाँ पे इसका तर्जुमा करेंगे ताकि, कुम तुम, ताकि तुम, सो दैट यू में, ठीक है। तत्तकून, मुत्तकी बन जाओ, तत्तकून, मुत्तकी बन जाओ, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। बिकम गॉड फियरिंग, ठीक है। मुत्तकी बन जाओ, गॉड फियरिंग। बाद लोगों ने तर्जुमा किया तत्तकून का, तुम परहेजगार बन जाओ, तकवा इख्तियार करने वाले हो जाओ, ठीक है, ताकि तुम बच जाओ। ये सब जो है तत्तकून का माना है। तत्तकून का माना क्या है? सब। मुत्तकी बन जाओ, परहेजगार बन जाओ, बच जाओ, ये सब का सब क्या है? तत्तकून का माना है। ये आवाज सबको साफ आ रही है? ये आवाज के बारे में मुझे जरा बताएं कि सबको आवाज साफ आ रही है या नहीं। जरा जल्दी रिप्लाई करें।
अब दोबारा तर्जुमा देखें इसका। या अय्युहन नासु, ए लोगो, उअबुदू रब्बकुम, अपने उस रब की इबादत करो, अल्लज़ी, जिसने खलक़कुम, तुम्हें पैदा किया, जिसने तुम्हें पैदा किया, वल्लज़ीना, और उन लोगों को, मिन क़ब्लिकुम, जो तुमसे पहले थे उनको भी पैदा किया, जिसने तुम्हें पैदा किया और उन लोगों को भी पैदा किया जो तुमसे पहले गुजर चुके हैं, गुजर गए हैं, यानी आपके आबाओ अजदाद। लअल्लकुम तत्तकून, कि अपने रब की इबादत करो। इसका फायदा क्या होगा? जब तुम अपने रब की इबादत करो तो इसका फायदा क्या होगा? लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, यानी तुम मुत्तकी बन जाओ, आखिरत के आजाब से बच जाओ, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ या आखिरत के आजाब से बच जाओ। ठीक है। अल्लज़ी, जिसने, अल्लज़ी, जिसने, ठीक है, ये इसका मतलब हु ही है, द वन हु, ये मुहावरा बनाने के लिए। ठीक है। जाअला, बनाया, जाअला का मतलब क्या करना है? बनाया, मेड। लकुम, दो अल्फाज है, एक लाम है और एक कुम है। कुम का मतलब तुम्हारे, लाम का मतलब है लिए, फॉर यू। अल अर्जा, अल अर्जा जमीन को, अल अर्जा को, जमीन को। ठीक है। द अर्थ, फिराशन, फिराशा, इसका मतलब होता है बिछोना, बेड, रेस्टिंग प्लेस। ठीक है, बिछोना। वस्समा, और आसमान को, बिना अनचत। व अनजला, और उतारा, बरसाया। उतारा लफ्जी मतलब है नाजिल किया, इसका लफ्जी मतलब है बरसाया। ये बामुहावरा जब तर्जुमा करेंगे बरसाना। ठीक है। सेंट डाउन, मिन, फ्रॉम, अस्समा, आसमान, माँ, पानी को कहते हैं, माँ किसको कहते हैं? पानी को। फ़अख़रजा, ये दो अल्फाज है, एक फ़ा है और एक अख़रजा। फ़ा का मतलब होता है फिर, मुख्तलिफ मानी के लिए फ़ा इस्तेमाल होता है, कभी फिर के माना में आएगा, कभी पस के माना में आएगा, कभी सो के माना में आएगा, मुख्तलिफ। ये वो यानी सयाक़ व सबाक़ को देख कर इसका तर्जुमा सही तरीके से बन जाता है। ठीक है। फिर अख़रजा, अख़रजा का मतलब होता है निकाला, उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं इखराज, बच्चे का इखराज कर दिया गया, यानी स्कूल से निकाल दिया गया उसको। ठीक है। फ़अख़रजा, फिर निकाला, देन ब्रॉट फोर्थ, बिही, उसके जरिए। यहाँ पे दो अल्फाज है, एक ही है, इसका मतलब होता है उसके, भी इसका मतलब होता है जरिए। लफ्ज बा के बारे में मैं बता चुका हूँ, मुख्तलिफ मानी के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है। साथ के माने में भी आता है, पर के माने में भी आता है, जरिए के माने में भी आता है, तो इसके जरिए, विद इट। ठीक है। मिन, इसका मतलब फ्रॉम। असमरात, फल को बोलते हैं, फ्रूट्स। असमरात, समर की जमा है, फल को बोलते हैं। ठीक है। ये कौन शरारत कर रहा है? ये आराम से नहीं बैठ सकते हैं, ये स्क्रीन पे क्यों आप छेड़छाड़ कर रहे हैं? कोई बात समझ में नहीं आ रही, पूछ लें, स्क्रीन पे छेड़छाड़ ना करें, आपकी बड़ी मेहरबानी। असमरात का मतलब है फल, समरात, समरातुन की जमा है, समरातुन एक फल को बोलते हैं, समरात कई फल, फ्रूट्स। ठीक है। रिस्कन, रिस्क के तौर पे, एज अ प्रोविजन। ठीक है। लकुम, दो अल्फाज है, लाम और एक कुम। कुम का मतलब तुम्हारी, और लाम तुम्हारे लिए। ये देखिए बार बार आ रहा है, लकुम लकुम लकुम, ये एक मतलब अगर आप याद करेंगे तो आपको हमेशा के लिए याद होगा। तो इसका दर रिस्क लकुम, फिर आगे देखिए फला, दो अल्फाज है, एक फ़ा है और एक ला है। अभी इससे पहले फ़ा का तर्जुमा हमने किया था, फिर यहाँ पे करेंगे लिहाजा। फ़ा का तर्जुमा क्या करेंगे? लिहाजा, इसलिए। ला का तर्जुमा है ना, सो डू नॉट, सो डू नॉट।
ٹھیک ہے. تجعلو نہ ٹھہراؤ، لا تجعلو ہے اصل میں، نہ ٹھہراؤ، سیٹ اپ للہ اللہ کے ساتھ، ٹو اللہ، اندادن شریک، پیراللز، ٹھیک ہے، اندادن شریک. ند کی جمع ہے، انداد کیا ہے؟ ند کی جمع ہے. و اور انتم، انتم کا اصل ترجمہ ہے تم، ٹھیک ہے. تعلمون جانتے ہو، انتم کا اصل ترجمہ کیا ہے؟ تم. تعلمون تم جانتے ہو. جبکہ تم یہ سب باتیں کہ اللہ تعالیٰ ہی خالق ہے، اللہ تعالیٰ ہی مالک ہے، اللہ تعالیٰ ہی پانی نکالنے والا ہے، رزق دینے والا ہے، جبکہ تم یہ سب باتیں جانتے ہو، جبکہ تم یہ سب باتیں جانتے ہو. دوبارہ ترجمہ دیکھیں اس کا. الذی جعل لکم الارض، جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنایا، والسماء بناء، اور آسمان کو چھت بنایا، والسماء، اور آسمان کو بنایا، بناء چھت، وانزل من السماء، اور برسایا آسمان سے پانی، ماءن پانی. انزلہ کا ترجمہ کیا کریں گے؟ اور آسمان سے پانی برسایا. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، پھر اس کے ذریعے، پھر اس کے ذریعے یعنی اس پانی کے ذریعے سے تمہارے رزق کے طور پر پھل نکالے. فأخرج، پھر نکالے، بھی اس پانی کے ذریعے، من الثمرات تمہاری رزق کے طور پہ پھل، لکم تمہارے لیے. فلا تجعلوا للہ اندادا، اس لیے لہذا اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک نہ ٹھہراؤ. وانتم تعلمون، جبکہ تم یہ سب باتیں جانتے ہو، جبکہ تم یہ سب باتیں جانتے ہو. ٹھیک ہے، یہ ترجمہ آپ سب کو سمجھ آیا؟ جلدی بتائیں، ترجمہ آپ سب کو سمجھ میں آیا؟ کوئی مشکل تو نہیں ہے ترجمے میں؟ دوبارہ کوئی لفظ آپ کو سمجھاؤں، دہراؤں یا نہ، یا آگے چلیں؟ اچھا، جی ٹھیک ہے، الحمدللہ. جی اب یہ تفسیر کی طرف آتے ہیں. ترجمہ تو الحمدللہ آپ سب کو سمجھ میں آ گیا ہے، ٹھیک ہے. تو اس سے پہلے میں آپ سب کو بتا چکا ہوں، اس سے پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ سورۃ الفاتحہ میں ہم نے ہدایت کا مطالبہ کیا، اہدنا الصراط المستقیم، کہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے، رہنمائی فرما دیجیے. ٹھیک ہے، تو اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ میں وہ ہدایت نامہ ملنے کی بشارت دی کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، کہ جو ہدایت تم مانگتے ہو اللہ تعالیٰ نے تم کو دے دی ہے. پھر اس ہدایت نامے کے بارے میں 3 گروپ بن گئے تھے. ایک وہ جو دل سے بھی مانتا تھا اور زبان سے بھی مانتا تھا، جنہیں مؤمنین کہا جاتا ہے، ان کا ذکر ہوا، ان کو مینشن کیا تھا، اولئک هم المفلحون تک. ٹھیک ہے، پھر ان افراد کا ذکر کیا جو نہ دل سے مانتے تھے اور نہ زبان سے، یعنی کافرین کا. ان الذین کفروا سے لے کر ولہم عذاب عظیم تک 2 آیات میں ان کا تذکرہ ہوا. پھر اس کے بعد
ان افراد کا ذکر ہوا جو دل سے نہیں مانتے تھے لیکن زبان سے کہتے تھے کہ ہم ایمان لا چکے ہیں، یعنی منافقین کا ذکر ہوا۔ یعنی کن کا ذکر ہوا؟ منافقین کا ذکر ہوا۔ تو سورۃ البقرہ کا دوسرا رکوع جو ہے وہ مکمل طور پر منافقین کے تذکرے سے بھرا ہے۔ دوسرا رکوع جو ہے سورۃ البقرہ کا وہ مکمل کس کے تذکرے سے بھرا ہے؟ منافقین کے تذکرے سے بھرا ہوا ہے۔ اب ہم یہ پڑھیں گے کہ وہ ہدایت نامہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ملا اس میں لکھا کیا ہے، اس ہدایت نامے میں اللہ رب العزت نے ہمارے لیے کیا پیغام دیا ہے کہ جو تم کو ہدایت ملی ہے، تمہیں ہدایت ملی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتاب کی شکل میں، قرآن مجید کی شکل میں، آخر وہ قرآن مجید یا کتاب آپ کو کہتی کیا ہے؟ تو اصل بنیادی طور پہ تین عقیدے ہیں۔ بنیادی طور پہ کتنے عقیدے ہیں؟ تین عقیدے، یہ آپ نے یاد رکھنے ہیں۔ سب سے پہلا عقیدہ توحید کا ہے، یہ بنیادی عقیدہ ہے توحید کا، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا عقیدہ جو ہے وہ رسالت کا، رسالت کا، ٹھیک ہے۔ اور تیسرا عقیدہ جو ہے وہ قیامت کا۔ تیسرا عقیدہ کس کا ہے؟ قیامت کا۔ تو بقیہ جتنے بھی عقیدے ہیں ان کے علاوہ، توحید، رسالت اور قیامت کے علاوہ جتنے بھی عقیدے ہیں وہ ان تین عقیدوں کی طرف لوٹتے ہیں، یعنی وہ انہی تین عقیدوں کی طرف ہی راجع ہیں، انہی کے تحت وہ داخل ہے۔ یہ تین عقیدے تمام عقیدوں کو کیا ہے؟ شامل ہے۔ تو اللہ رب العزت اب اس رکوع میں ان تین عقیدوں کا ذکر فرمائیں گے، توحید کا، رسالت کا اور قیامت کا۔ سب سے پہلے توحید کا ذکر فرمائیں گے، پھر اس کے بعد رسالت کا، اور پھر اس پر جو اعتراضات ہوں گے، جو اشکالات ہوں گے مختلف افراد کی جانب سے، ان کا جواب ہوگا، اور پھر قیامت کا بھی ذکر فرمائیں گے۔ تو یہاں فرمایا گیا، پہلے توحید کا جو ذکر کیا گیا ہے، یا ایھا الناس، اے وہ لوگوں، اے انسانوں۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیں انسانوں کو خاص کیا گیا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے کن کو خاص کیا گیا ہے؟ انسانوں کو، الناس فرمایا ہے، الناس۔ تو یہ خطاب کن کو ہو رہا ہے؟ انسانوں کو ہو رہا ہے۔ اللہ رب العزت نے زمین کی خلافت جو ہے انسانوں کے حوالے کی، انسانوں کو دی۔ آدم علیہ السلام کے زمین پر اترنے کے بعد زمین پر اللہ رب العزت کے خلیفہ اور نائب کون ہے؟ وہ انسان ہی ہے۔ جنات جو ہے وہ انسان کے تابع ہے، تو جو اصل ہوتا ہے اس کو خطاب کیا جاتا ہے۔ جنات جو ہے وہ تو انسان کے تابع ہیں، ان کی ضمن میں ہے، تو اصل خطاب یہاں پہ انسانوں کو کیا گیا، جنات و عرب کو نہیں کیا گیا۔ اب انسانوں میں عرب بھی داخل ہے، عرب کے علاوہ جن کو عجمی کہتے ہیں، عرب کے علاوہ بقیہ افراد کو کیا کہا جاتا ہے؟ عجمی، عین جیم میم یا، عجمی کا مطلب ہوتا ہے گونگا۔ تو عرب جو تھے ان کو اپنی زبان پر اتنا فخر تھا، اور واقعتاً ان کو ہونا بھی چاہیے، کہ وہ بقیہ پوری دنیا کے افراد کو، ان کی بولیوں کو، ان کی زبانوں کو گونگا سمجھتے تھے، اس وجہ سے ہم سب کو وہ عجمی کہتے ہیں۔ تو اس میں انسان میں عرب بھی داخل ہے، عجمی بھی داخل ہے، کالی بھی داخل ہے، گورے بھی داخل ہے، کوئی تخصیص نہیں کی۔ اس میں کیا کیا؟ سب کو داخل کیا گیا،
سب کو خطاب کیا گیا، اے انسانوں، ٹھیک ہے، اعبدوا ربکم، کہ تم اپنے رب کی عبادت کرو، اعبدوا ربکم، کہ تم اپنے رب کی عبادت کرو۔ اب آپ سب کے ذہن میں ایک سوال آ رہا ہوگا، آپ سب کے ذہن میں ایک سوال آنا چاہیے، وہ سوال کیا ہے کہ یہاں پہ اللہ رب العزت کے بے شمار صفات ہے، اللہ رب العزت کے بے شمار نام ہے، تو یہاں پر صرف یہ ربکم لفظ رب کو کیوں خاص کیا گیا؟ یہاں پہ کیا کیا؟ لفظ رب کو کیوں خاص کیا گیا؟ حالانکہ اللہ تعالیٰ کا نام اللہ بھی ہے، رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے۔ تو میں یہ بتانا چاہ رہا تھا آپ سب کو کہ یہاں پہ لفظ رب کو خاص کیوں کیا گیا؟ اللہ تعالیٰ کے بے شمار نام ہے، اس سے پہلے میں بتا چکا ہوں تفسیر فخر الرازی کے حوالے سے کہ اللہ رب العزت کے تقریباً 5000 کے قریب نام ہے، اللہ رب العزت کے تقریباً 5000 نام ہے۔ تو اب یہ لفظ رب کو کیوں خاص کیا گیا؟ اعبدوا ربکم، اعبدوا الہکم کیوں نہیں فرمایا؟ اعبدوا رحمانکم کیوں نہیں فرمایا؟ اعبدوا رحیمکم کیوں نہیں فرمایا؟ یہ سوال ہے۔ تو اس میں مختلف وجوہات ہے۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں وارننگ دینا چاہتے ہیں، ہمیں تنبیہ کرنا چاہتے ہیں، اللہ رب العزت ہمیں وارننگ دینا چاہتے ہیں، تنبیہ کرنا چاہتے ہیں۔ عہد الست بربکم، سورۃ الاعراف میں جو میثاق ازل کا تذکرہ ہوا عالم ارواح میں، جب تمام کائنات کو خطاب کیا گیا، تمام کائنات کو کیا کیا گیا؟ خطاب کیا گیا، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا، تو سب نے فرمایا نہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پہ عہد الستو کی طرف، میثاق ازل کی طرف اشارہ کرنے کے لیے، وہ یاد کروانے کے لیے لفظ رب کو استعمال کیا گیا، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا یہ کہ لفظ رب جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی تمام صفات کو شامل ہے، کہ تم ایک رب کی عبادت کرو، یعنی اس میں ایک اللہ بھی داخل ہے، ایک رحمان، ایک رحیم، ایک قہار، ایک جبار، یہ سب کے سب کیا ہے؟ اس میں داخل ہے۔ اب یہاں پر جو خطاب کیا گیا ہے یا ایھا الناس، یہ خطاب جو ہے مسلمانوں سے بھی ہے، کافروں سے بھی ہے، منافقین سے بھی ہے۔ اس سے پہلے تین جماعتوں کا تذکرہ تھا، 3 گروپس کا تذکرہ تھا، تو یہ خطاب ہر ایک سے ہے، اور ہر ایک کے لیے جب یہ خطاب ہوگا تو اس کا مطلب جو ہے، اس جملے کا مطلب الگ الگ ہوگا، اس جملے کا مطلب کیا ہوگا؟ الگ الگ ہوگا۔ جب یہ خطاب کافروں سے ہوگا، جب ہم یہ سمجھیں کہ یا ایھا الناس سے مراد یا ایھا الکافرین یا ایھا الکافرون ہے کہ اعبدوا ربکم، ان سے خطاب ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ مخلوق پرستی چھوڑ کر توحید اختیار کرو، کہ مخلوق کو خدا بنانا چھوڑ دو، اللہ ایک اللہ کی توحید اختیار کرو، ٹھیک ہے۔ ان سے کیا خطاب ہوگا کافروں سے؟ کہ مخلوق کو معبود بنانا، خدا بنانا چھوڑ دو، اور صرف ایک اللہ کی وحدانیت پر یقین کرو اور توحید اختیار کرو۔ اور جب منافقین سے خطاب ہوگا تو اس کا مطلب ہوگا کہ نفاق چھوڑ کر اخلاص اختیار کرو، دل اور زبان تمہاری ایک ہونی چاہیے، نفاق چھوڑ کر اخلاص اختیار کرو۔ اور جب گناہگار مسلمانوں سے خطاب ہوگا
تو اس کا مطلب ہوگا کہ گناہ سے باز آ جاؤ اور کامل اطاعت اختیار کرو، مکمل اطاعت اختیار کرو۔ اور جب یہ خطاب متقی انسانوں سے، مسلمانوں سے ہوگا، تو اس کا مطلب ہوگا کہ اپنی اطاعت، اپنی عبادت پر ہمیشہ قائم رہو اور اس میں ترقی کی کوشش کرو، اور اس میں کیا کرو؟ ترقی کی کوشش کرو، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہر ایک سے خطاب ہے اور ہر ایک کے اعتبار سے اس کا مطلب بھی کیا ہے؟ الگ ہے۔ اعبدوا ربکم الذی خلقکم، تم اپنے رب کی عبادت کیوں کرو؟ وجہ کیا ہے؟ الذی خلقکم، کیونکہ اس نے تمہیں پیدا کیا ہے۔ اپنے رب کی عبادت کرو، یہ دعوت دیا۔ اب ذہن میں آتا ہے کیوں عبادت کرو؟ الذی خلقکم، کیونکہ اس نے تمہیں پیدا کیا، کیونکہ اس نے تمہیں پیدا کیا۔ یہاں پہ میں اسلامک جیورسپروڈنس کے ایک قاعدہ بھی بتانا چاہوں گا، اگرچہ بعض افراد کو، بعض ساتھیوں کو شاید سمجھ نہ آئے، لیکن بتا دیتا ہوں کہ الذی کو عربک گرامر میں اسم موصول کہتے ہیں۔ اسم موصول، الذی کو عربک گرامر میں کیا کہتے ہیں؟ اسم موصول۔ خلقکم، اس کے بعد جو بھی جملہ آتا ہے اس کو موصول کہتے ہیں۔ تو پھر اسلامک جیورسپروڈنس کا ایک قاعدہ ہے اصول فقہ کا کہ جب موصول دلیل کی جگہ پر آ جائے، جب موصول کیا ہو؟ دلیل کی جگہ پر آ جائے، علت کی جگہ پر آ جائے، تو پھر یہاں پر بیکاز کا مطلب کرتے ہیں۔ اذ هو الذی خلقکم، الذی کا مطلب ہوتا ہے جو، کہ جو، لیکن جب دلیل کی جگہ پر یہ آئے گا تو اس کا مطلب ہوتا ہے کیونکہ، جس نے، ٹھیک ہے؟ اذ هو الذی خلقکم، کیونکہ اپنے رب کی عبادت کرو، کیونکہ اس نے تمہیں پیدا کیا۔ اب یہ اللہ تعالیٰ کے پیدا کرنے کی جو صفت ہے بہت واضح ہے، کوئی شخص اس کا انکار نہیں کر سکتا، کوئی شخص اس کا انکار نہیں کر سکتا۔ یہ جو مشرک ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کی اس صفت کو مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ خالق ہے۔ سورہ زخرف آیت نمبر 87 میں ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَهُم، کہ اگر آپ ان مشرکین سے سوال کریں من خلقہم، کہ آپ کو، ان کو کس نے پیدا کیا، وَلَئِن سَأَلْتَهُم، اور اگر آپ سوال کریں ہم ان مشرکین سے من خلقہم، کس نے ان کو پیدا کیا، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، وہ ضرور بضرور یقیناً کہیں گے کہ اللہ، کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا۔ ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ نے صرف آپ کو پیدا نہیں کیا، والذین من قبلکم، جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں تمام مخلوقات، ان کو بھی پیدا کیا، تمہارے آباء و اجداد کو، ان سب کو اللہ رب العزت نے پیدا کیا۔ اور اسی طرح ان تمام افراد کو بھی اللہ رب العزت پیدا فرمائیں گے جو قیامت تک آئیں گے۔ یہاں پہ بعض مفسرین نے ایک نقطے کی بات بتائی ہے، یہاں پر من قبلکم فرمایا کہ جس نے تم سے پہلے پیدا کیا، پہلے والے لوگوں کو بھی پیدا کیا، تو یہاں پہ لفظ من بعدکم نہیں فرمایا، تو اس سے اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ امت جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، یہی ایک امت ہے، یہ ختم ہو جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امت ہے بس، اس کے بعد کوئی امت آنے والی نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے، یہی آخری امت ہے، اس کے بعد نئی کوئی امت آنے والی نہیں ہے۔ اس طرح پہلے سورۃ الفاتحہ میں، یہ سورۃ البقرہ میں بتا دیا وما انزل الیک ما انزل الیک من قبلک، وہاں پہ من قبلک کا لفظ آیا لیکن من بعد کا نہیں آیا، تو اس میں اشارہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، تو اس میں اشارہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے بعد کوئی امت آنے والی نہیں ہے، یہی آخری امت ہے۔ بہرحال لعلکم تتقون، یہ جو تمہیں حکم دیا جا رہا ہے کہ تم عبادت کرو اپنے رب کی، کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟
लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम अल्लाह के आज़ाब से बच जाओ। अगर इबादत करोगे, अल्लाह ताला की वहदानियत इख्तियार करोगे, तो अल्लाह ताला की गिरफ्त से, अल्लाह ताला के आज़ाब से क्या हो जाओगे, बच जाओगे। अल्लाह ताला अगर हमें नजर नहीं आता, लेकिन अल्लाह ताला की कुदरत की दलीलें इतनी वाज़ेह है कि कोई अंधा भी उसका इनकार नहीं कर सकता। ये अलग बात है कि अगर कोई जिद पर आ जाए तो उसका तो कोई इलाज नहीं है। हाफिज इब्न कसीर रहमतुल्लाहि अलैह, तफसीर इब्न कसीर मशहूर तफसीर है, अरबी में है। तफसीर इब्न कसीर मशहूर तफसीर है, अरबी में है। उसमें तकरीबन मुख्तलिफ वाक़यात बयान किए हैं इस मकाम पर। एक वाक़या ये जिक्र किया कि एक मरतबा इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, उनके पास कुछ मुल्हिद दहरिये जो अल्लाह ताला को मानने वाले नहीं है, वो तशरीफ लाए। अल्लाह ताला के वजूद के क्या थे, मुनकिर थे। वो इमाम साहब के पास तशरीफ लाए, कहने लगे कि हम खुदा को नहीं मानते, आप हमें बताएं कि अल्लाह ताला कहाँ होता है, उसकी शक्ल क्या है, उसकी सूरत क्या है। तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैं एक फिक्र में हूं, मैं फिक्र कर रहा हूं। वो क्या है, मेरे सामने एक दरख्त है, अचानक वो दरख्त खुद ब खुद कट जाता है और उसकी तख्तियां बन जाती है। दरख्त की क्या बन जाती है, तख्तियां बन जाती है, और खुद ब खुद उसकी कश्ती बन जाती है। वो कश्ती जो है समंदर के किनारे में मुसाफिरों को खुद उठाती है, मुसाफिरों का सामान भी खुद उठाती है। और किश्ती का मल्लाह जो है, मल्लाह किश्ती को चलाने वाले को उर्दू में मल्लाह बोलते हैं, ठीक है। किश्ती का चलाने वाला भी नहीं है, एक तरफ के मुसाफिरों को ले जाती है दूसरी तरफ, और दूसरी तरफ के मुसाफिरों को वापस लेकर आती है इस तरफ, और किराया जो है वो भी खुद वसूल करती है, और उसमें कोई बंदा भी नहीं है। तो जिस वक्त ये बात इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने मुकम्मल की, तो वो मुल्हिद और बेदीन जो आए थे, जो खुदा के वजूद के मुनकिर थे, वो हंसने लगे, कहने लगे कि हमने तो आपकी बहुत तारीफ सुनी थी कि आप बहुत बड़े इमाम हैं, बड़े इल्म वाले हैं, बसीरत वाले हैं, हमने तो आज तक आप जैसा बेवकूफ कोई शख्स देखा नहीं, आपकी बड़ी तारीफ सुनी थी। ये कैसे मुमकिन है कि दरख्त खुद ब खुद कट जाए, खुद ब खुद उसकी तख्तियां बन जाए, खुद उसकी कश्ती बन जाए, और फिर ये कश्ती मुसाफिरों को इधर से दूसरी तरफ ले जाए और दूसरी तरफ से वापस लेकर आए, और सामान भी खुद उठाए और किराया भी खुद वसूल करे, जबकि उसमें कोई बंदा भी ना हो। ये कैसे मुमकिन है? तो इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि एक किश्ती बगैर बनाने वाली के नहीं बन सकती। आपकी समझ में नहीं आती, एक किश्ती का बगैर चलाने वाले के चलना आपके समझ में नहीं आता, तो अरे जालिमों, ये आसमान जो इतना बड़ा है ये कैसे बन गया, ये जमीन ऐसे ही पैदा हो गई, ये पहाड़ ऐसे ही बन गए कि किसी ने नहीं बनाए। ये किश्ती जो है तुम्हारी समझ में नहीं आती कि बगैर बनाने वाले के बन जाए, बगैर चलाने वाले के चले, तो ये सारा निजाम खुद ही कैसे बन गया। तो हाफिज इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, फअस्लमू अला यदैह, तो वो सब के सब इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर उन्होंने क्या किया, इस्लाम कबूल किया। उन सब ने क्या किया, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर उन्होंने इस्लाम को कबूल किया। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुमको पैदा किया है इसलिए कि इबादत करो, ताकि अल्लाह ताला के आज़ाब से बच सको, अल्लाह ताला की गिरफ्त से बच सको। वो ज़ात है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को बिछौना बनाया, ठीक है, और आसमान को छत बनाया, और तुम जो है उसी छत के नीचे चलते फिरते हो, अपने काम करते हो। वअंज़ल मिनस समाई माअ, और आसमान की तरफ से पानी नाजिल किया बारिश की सूरत में। फ़अख़रज बिही, फिर उस पानी के जरिए से अल्लाह ताला ने निकाला मिनस समरात, मुख्तलिफ किस्म के फल, रिज़्क़न लकुम, जो तुम्हारे लिए रिस्क है, तुम बराह रास्त उस फल को खाते हो रिस्क के तौर पे, उसको बेचकर उसकी कीमत वसूल करते हो और कोई और चीज खरीद लेते हो, खाने की दीगर चीजें खरीद लेते हो। तो ये कौन है
किसने ये बारिश नाजिल की, किसने ये फल निकाले, किसने ये रिस्क तुमको दिया। वला तजालू लिल्लाहि अंदादा, बस अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक मत बनाओ। तुम्हारा खालिक जो है वही है, पहले जो अफराद गुजरे हैं उनका खालिक भी वही है, इसलिए रब का शरीक किसी को मत बनाओ। इसलिए रब का शरीक किसी को मत बनाओ। वअंतुम तालमून, हालांकि तुम सब जानते हो कि खालिक वही है। जब तुम जानते हो कि खालिक वही है तो फिर दीगर अफराद को अल्लाह का शरीक क्यों बनाते हो, फिर दीगर अफराद को अल्लाह ताला का शरीक क्यों बनाते हो। अल्लाह ताला हम सबको ये आयत समझने की तौफीक अता फरमाए और इन पर फिर अमल की तौफीक भी अता फरमाए। तो इन दो आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस्लाम की बुनियादी अक़ीदे तौहीद की दावत दी और मुख्तसरन दलील भी बयान कर दी, ठीक है, कि इस सारी कायनात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा किया, ज़मीन को, आसमान से बारिश बरसाना, फिर उससे मुख्तलिफ किस्म के फल अनाज वगैरह उगाना, ये सब के सब क्या है, ये अल्लाह ताला ने पैदा किए हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमें इस्लाम की बुनियादी अक़ीदे तौहीद की दावत दी गई है कि हम सब क्या करें, अल्लाह ताला को एक ही माने, अल्लाह ताला के अलावा किसी को उसके कामों में शरीक न ठहराएं, अल्लाह ताला के साथ उसके कामों में किसी को शरीक न ठहराएं। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए और कुरान मजीद की सही फहम नसीब फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।